السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، قال اللہ تعالی ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ صدر محترم اور اساتذہ کرام، اسٹیج پر رونق افروز مہمانان ذی وقار اور میرے عزیز ساتھیوں، آج کے اس روح پرور، ہوش ربا اور عقل و دانش کو حیران کر دینے والے انجمن اصلاح البیان کے پروگرام کے موقع پر کچھ لب کشائی کی جسارت کر رہا ہوں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مسلمانوں کی سربلندی و برتری کی ایک تدبیر بتلائی ہے، بڑے پروسوخ لہجے اور بھرپور اعتماد کے ساتھ ببانگے دول اور ڈنکے کی چوٹ اعلان کیا ہے کہ اے مسلمانوں، تم ہی کامیاب ہو، تم ہی اس دنیا کے مالک ہو، دنیا کی تمام چیزیں تمہارے لیے ہیں، عزت و شرافت کے تم ہی ٹھیکیدار ہو، کائنات تمہارے آگے جھک سکتی ہے، چرند و پرند تمہاری اطاعت کر سکتے ہیں، لیکن شرط لگائی ہے، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ فرمایا تم ہی سربلند ہو بشرطے کہ تم مومن کامل ہو، ایمان کی حلاوت و چاشنی تمہارے اندر موجود ہو، یقین کامل کی دولت سے تم مالا مال ہو، مومن کی تمام صفات تمہارے اندر موجود ہو۔ فرزندان اسلام، اللہ تبارک و تعالی نے اس مختصر سے جملے اور اس چھوٹی سی آیت میں حقیقت کا انکشاف کیا ہے، آنکھیں کھول دی ہیں، صاف طریقے سے فرما دیا ہے کہ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں، کوئی خوف محسوس نہ کرو، دنیا کی کوئی چیز تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، شیر تم سے ڈر سکتے ہیں، چیتے تم سے کپ کپا سکتے ہیں، لیکن شرط لگا دی ہے، اگر ایمان و ایقان کی بادِ بہاری نے تمہارے قلوب میں گلشن پیدا کر دیا ہو، ایمانی صفات دینی خصوصیات کے تم حامل ہو، لیکن دوستو، آج کا انسان یہ تو چاہتا ہے کہ دنیا اس کے آگے جھک جائے، جس چیز کو وہ چھوئے اور سونا بن جائے، دس کے مقابلے میں اکیلا کافی رہے، اس کی عزت و شرافت کو دنیا سلام کرے، ہر تمنا اس کی پوری، ہر خواہش اس کا بڑھ کر استقبال کرے، لیکن وہ بھول جاتا ہے کہ اس کو یہ شرافت و عظمت اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جبکہ خدا کی غلامی کرے، رنگ و خون کے بتوں کو پاش پاش کر کے ایک ہی حقیقی فرما روا کا پرستار ہو، چڑھتے سورج کی پوجا چھوڑ کر مسجد حقیقی کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو، اس کو یہ مقام تبھی حاصل ہو سکتا ہے جبکہ اس کی ہر چیز اللہ کی ہو جائے۔ فرزندان اسلام، شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ شیر پر بیٹھا ہے، ڈنڈا اس کے ہاتھ میں ہے اور شیر کا کان ایٹ رہا ہے، اس کو جدھر چاہتا ہے چلاتا ہے، شیر بلا چون چرا اس کی تابع داری کر رہا ہے، اس کے آگے آگے چل رہا ہے۔ اس آدمی نے شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ کو متعجب و حیران دیکھ کر کہا، اے صاحبی، تم تعجب کیوں کر رہے ہو، تمہیں حیرانی کیوں ہے، یہ دو شیر ہیں، دنیا کی بڑی سے بڑی چیز تمہاری غلام بن سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے، تو از رخ میں داور گردن نہ پیچ، تو از رخ میں داور گردن نہ پیچ، کہ گردن نہ پیچ از رخ میں تو ہے۔